फितरत और फितरत के कवानीन रात की तारीकी में पिन्हा हैं। खुदा ने कहा, जब न्यूटन आएगा तो हर शय मुनव्वर हो जाएगी। ये कहना है अलेक्जेंडर पोप का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर माइकल हार्ट अपनी किताब 100 अजीम आदमियों में दूसरे नंबर पर आइजैक न्यूटन का जिक्र करते हुए फरमाते हैं, ये अजीम तरीन साइंसदानों में सबसे मुतासिर कुन शख्स आइजैक न्यूटन 1642 में क्रिसमस के रोज़ इंग्लिस्तान में वोल्सथोर्प के मकाम पर पैदा हुआ। इसी बरस गैलीलियो मरा। ये अपने वालिद की वफ़ात के बाद पैदा हुआ। ये दस्ती काम बड़ी उम्दगी से करता था। न्यूटन एक ज़हीन बच्चा था, लेकिन मदरसे से इसे कोई दिलचस्पी नहीं थी। जब वो नौजवान था, उसकी माँ ने उसे मदरसे से उठवा लिया, इस उम्मीद पर कि शायद ये एक कामयाब किसान बन जाए। खुशकिस्मती से वो मानती थी कि इसकी दिलचस्पी के सामान कुछ दूसरे हैं। 18 बरस की उम्र में वो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में दाखिल हुआ। वहाँ इसने साइंस और रियाजियात के लिए खुद को वक्फ कर दिया। जल्द ही अपने तौर पर अच्छी भली तहकीक करने लगा। 25 से 27 बरस की उम्र तक उसने इन साइंसी नज़रियात की बुनियादें हिला कर रख दी थी, जिन्होंने बाद आज़ाद दुनिया में इनकलाब बर्पा करना था। 17वीं सदी के वस्त में साइंस के मैदान में बड़ी शद्दोमत से काम हो रहा था। इस सदी के आगाज़ में ही टेलीस्कोप यानी दूरबीन की इजाद ने इल्म फल्कियात के मैदान में तहलका मचा दिया था। अंग्रेज़ फ़लसफ़ी फ्रांस बेकन और फ्रांसीसी फ़लसफ़ी रेने डेकार्ट दोनों ने यूरोप भर के साइंसदानों को इस तरफ माइल किया कि वो अरस्तू की हकमियत का एतराफ़ किए बगैर अपने तौर पर मुशाहिदा और तजुर्बा करें। जो कुछ बेकन और डेकार्ट ने कहा, अजीम गलीलियो ने वो कर दिखाया। इसके फल्कियाती मुशाहिदात ने जो नौ इजाद दूरबीन की मदद से मुमकिन हुए थे, इल्म फल्कियात को एक नया रुख दिया। इसके मेकान की तजुर्बात पर इस असूल की बुनियाद कायम है जिसे हम हरकत का पहला कानून कहते हैं। दीगर अजीम साइंसदान जैसे विलियम हार्वे, जिसने गर्दिश खून का असूल दरियाफ्त किया, और जॉन्स केपलर, जिसने सूरज के गिर्द सैयारों की हरकत की कवानीन दरियाफ्त किए, साइंसदानों के तबके को नई बुनियादी मालूमात फराहम कर रहे थे। लेकिन हनूज खालिस साइंस दानिश्वरों के लिए फ़कत शुगल फुर्सत थी। ऐसे शवाहिद भी मौजूद नहीं थे कि टेक्नोलॉजी पर मुंतबिक होकर साइंस इस अंदाज में इंसानी तर्ज माशरत को तब्दील कर देगी जैसा फ्रांस बेकन ने पेशन गोई की थी। हरचंद कि कोपरनिकस और गलीलियो ने कदीम इल्म की कई गलत फहमियाँ दूर कर दी थी और कायनात के फहम में गराए कदर इजाफे किए थे, लेकिन ताहाल कवानीन का कोई मजमुआ वज़न नहीं किया जा सका था जो इन बाज़ाहिर गैर मुतालिक दिखाई देने वाले हक़ाइक़ को एक मरबूत नज़रिए में ढाले, जिससे फिर साइंसी पेशन गोई मुमकिन हो सके। आइजैक न्यूटन ने ही ये नज़रिया पेश किया और जदीद साइंस को इस रुख पर मोड़ दिया जिधर ये आज भी रवां है। अपनी तहकीकात की अशात में न्यूटन हमेशा मुतज़ब्ज़िब रहता था। हालांकि वो अपनी तहकीकात के ज़रिए बुनियादी नज़रियात को 669 तक वज़ा कर चुका था, ताहम उसके बेशतर नज़रियात देर बाद मंज़र आम पर आए। इसके शाया होने वाले अव्वलीन तहलका मचा देने वाले नज़रियात रोशनी की हियत से मुताल्लिक़ थे। मोहतात तजुर्बात के एक सिलसिले के बाद न्यूटन ने दरियाफ्त किया कि आम सफ़ेद रोशनी कौसिका के तमाम रंगों का आमेज़ा है। इसने रोशनी के इनेकास और इनेताफ़ की कवानीन के नताइज का भी मोहतात तज्ज़िया किया। इन कवानीन को बरोकार लाकर उसने 1678 में रोशनी मरकज़ करने वाली पहली दूरबीन का नक्शा और ढांचा तैयार किया। ये ख़ास वज़ह की दूरबीन है जो आज भी बड़ी फ़ल्कियाती मुशाहिदगाहों में इस्तेमाल होती है। दीगर मुतअद्दिद बसरी तजुर्बात के साथ जो वो कर चुका था, उसने अपनी दरियाफ्तों को ब्रिटिश रॉयल सोसाइटी के सामने पेश किया जब उसकी उम्र फ़कत 29 बरस थी। नज़रियात में ही न्यूटन के मार्के शायद उसे इस फहरिस्त में जगह दिलवाने के लिए काफ़ी थे, ताहम ये खालिस रियाजियात उन मशीनदानी में इसकी कामयाबियों के मुकाबले में हीच है। रियाजियात में इसकी बड़ी कामयाबी मुकम्मल इल्मुल एहसा यानी कैलकुलस की इजाद है, जो इसके गालिबन 23 या 25 बरस की उम्र में मुमकिन बना दी थी। ये जदीद रियाजियात की इंतहाई अहम इजाद ना सिर्फ वो सोना है जिसमें से ये रियाजियाती नज़रिए के धारे का बेशतर हिस्सा पूछता है, बल्कि ये ऐसा नागज़ीर औजार भी है जिसके बगैर
جدید سائنس کی بیشتر کامیابی ممکن ہی رہی تھی۔ اگر نیوٹن اس اکمل علم الاحصاء کی ایجاد کے ماں سوا کوئی دوسری ایجاد نہ بھی کرتا تو اسے پھر بھی اس فہرست کے ابتدائی حصے میں کوئی مقام مل سکتا تھا۔ تاہم نیوٹن کی انتہائی اہم ایجادات مشین دانی کے شعبے میں ہیں۔ یہ علم مادی اشیاء کی حرکت سے تعلق رکھتا ہے۔ گلیلیو نے حرکت کا پہلا قانون دریافت کیا جو اجسام کی حرکت کی توضیح کرتا ہے، یعنی جب وہ کسی بیرونی قوت سے آزاد ہو۔ عملی طور پر ہر جسم ہم وقت بیرونی قوت کی زد میں ہوتا ہے، جبکہ علم سکون و حرکت میں سب سے اہم سوال یہ ہے کہ ان حالات میں جسم کس طرح حرکت کرتا ہے۔ اس مسئلے کو نیوٹن نے اپنے حرکت کے دوسرے قانون کی مدد سے حل کیا، جسے بجا طور پر کلاسیکی طبیعیات کا انتہائی بنیادی قانون تسلیم کیا جا سکتا ہے۔ اس قانون کو ریاضیاتی طور پر اس مساوات سے ظاہر کیا جاتا ہے: F=ma۔ اس کے مطابق ایک جسم کا تغیر یعنی وہ شرح جس سے اس جسم کی رفتار تبدیل ہوتی ہے جسم پر جملہ بیرونی طاقت کی مساوی ہے، جو اس شے کے حجم کے سبب دو حصوں میں تقسیم ہوتی ہے۔ ان دو معروف قوانین میں نیوٹن نے مزید ایک کا اضافہ کیا جس کے مطابق ہر طبیعی توانائی کے خلاف ایک برابر طاقت کا رد عمل پیدا ہوتا ہے، جبکہ اس کے سائنسی قوانین میں سب سے اہم کشش ثقل ہی کا قانون تھا۔ چار قوانین کے اس مجموعے نے باہم اشتراک سے ایک مربوط نظام وضع کیا جس کے ذریعے آخرکار تمام میکانیکی نظام ہائے کار کی تحقیق ممکن ہو گئی، وہ چاہے ایک پینڈولم کی حرکت کا نظام ہو یا سورج کے گرد اپنے مدار میں چکر کاٹتے سیاروں کا نظام ہو، نیز ان کے متعلق پیشن گوئی بھی ممکن ہوئی۔ نیوٹن نے فقط ان میکانیکی قوانین کو ہی بیان نہیں کیا، اس نے علم الاحصاء کی ریاضیاتی اصول استعمال کرتے ہوئے ثابت کیا کہ کس طرح یہ بنیادی قوانین حقیقی مسائل کے حل کے لیے بروئے کار لائے جا سکتے ہیں۔ نیوٹن کی قوانین کو انتہائی بڑے تناظر میں سائنس اور انجینئرنگ کے مسائل میں استعمال کیا گیا ہے۔ اپنی زندگی میں ہی علم فلکیات میں اس کے قوانین کا انتہائی ڈرامائی انطباق کیا گیا۔ اس شعبے میں بھی نیوٹن نے نئے دروازہ کیے۔ 1678 میں اس کی عظیم کتاب فطری فلسفہ کی ریاضیاتی قوانین شائع ہوئی۔ اس میں اس نے اپنی کشش ثقل اور حرکت کے قوانین کو بیان کیا۔ نیوٹن نے ثابت کیا کہ کس طرح ان قوانین کے ذریعے سورج کے گرد گھومتے سیاروں کی حرکت کے متعلق پیشن گوئی کی جا سکتی ہے۔ یہ حرکیاتی علم فلکیات کا بنیادی مسئلہ ہے، یعنی کس طور ستاروں اور سیاروں کی درست مقام اور حرکت کے متعلق پہلے سے جانا جائے۔ نیوٹن نے ایک ہی حلے میں اسے یکسر حل کر دیا۔ یہی وجہ ہے کہ نیوٹن کو ماہر علم فلکیات میں بھی سب سے عظیم شخصیت مانا جاتا ہے۔ اس طرح کے مختصر مضمون میں نیوٹن کی تمام دریافتوں کی مکمل تفصیل دینا ممکن نہیں، سو کئی ایک کم اہمیت کی حامل ایجادات کا یہاں تذکرہ بھی نہیں کیا گیا ہے۔ حالانکہ اپنے طور پر وہ اہم ایجادات تھی، حرکیات، تھرموڈائنامک اور علم صوتیات پہ بھی نیوٹن نے گرہ بہا اضافے کیے ہیں۔ اس نے معیار حرکت اور زاویہ دار معیار حرکت کے تحفظ کے ازحد وقی طبیعی قوانین پیش کیے۔ اس نے ریاضیات میں 2 عددی کلیہ دریافت کیا۔ اس نے ستاروں کے ظہور کی اولین معقول توجیہ پیش کی۔ اب اگرچہ یہ معاملہ تو صاف ہے کہ نیوٹن واقعی دنیا کا سب سے عظیم اور سب سے متاثر کن سائنسدان ہے، لیکن یہ سوال پھر بھی کھٹکتا ہے کہ اسے سکندر اعظم یا جارج واشنگٹن جیسی بڑی سیاسی ہستیوں اور عیسیٰ مسیح اور گوتم بدھ جیسے بڑی مذہبی رہنماؤں سے بڑا رتبہ کیوں کر دیا گیا؟ میرا نقطہ نظر یہ ہے کہ اگرچہ سیاسی نشیب و فراز بے حد وسیع ہے، لیکن یہ کہنا بجا ہوگا کہ سکندر کی موت کے 500 برس بعد تک بیشتر لوگ انہی حالات میں زندگی گزارتے رہے جیسی زندگی ان کے آبا سکندر سے 5 صدیاں پہلے گزار چکے تھے۔ اسی طور پر اپنی بیشتر روزمرہ کی سرگرمیوں کے حوالے سے بھی 1500 میں انسانوں کی اکثریت اسی طور زندہ تھی جیسے ان کی زندگی 1500 قبل مسیح میں تھی۔ گزشتہ 5 صدیوں میں جدید سائنس کے فروغ کے سبب عام انسان کی روزمرہ کی زندگی میں انقلابی تغیرات برپا ہوئے۔ ہمارا لباس مختلف ہے، خوراک مختلف ہے، ہم مختلف معاش اپناتے ہیں اور اپنے فارغ وقت کو 1500 عیسوی کے لوگوں سے مختلف انداز میں صرف کرتے ہیں۔ سائنسی دریافتوں نے نہ صرف ٹیکنالوجی اور معاشیات میں انقلابی تبدیلیاں پیدا کی، بلکہ انہوں نے سیاست، مذہبی فکر، فنون لطیفہ اور فلسفے کو بھی یکسر بدل کر رکھ ڈالا۔ انسانی فعلیت کے چند پہلو البتہ اسی سائنسی انقلاب کے بعد
غیر مبدل رہے۔ نیوٹن نہ صرف تمام سائنسدانوں میں شاندار ہے بلکہ سائنسی نظریے کے ارتقاء میں بھی نیوٹن کا ایک انتہائی اثر انگیز کردار ہے۔ اسی باعث وہ دنیا کے انتہائی مؤثر افراد کی فہرست میں ابتدائی درجوں میں جگہ پانے کا مکمل حقدار ہے۔ 1727 میں نیوٹن کا انتقال ہوا، اسے ویسٹ منسٹر کے گرجا میں دفنایا گیا۔ وہ پہلا سائنسدان تھا جسے یہ اعزاز ملا۔